كتاب الصلاة أول وقت الفجر إذا طلع الفجر الثاني وهو البياض المعترض في الأفق وآخر وقتها ما لم تطلع الشمس وأول وقت الظهر إذا زالت الشمس وآخر وقتها عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى إذا صار ظل كل شيء مثليه سوى فيء الزوال وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله إذا صار ظل كل شيء مثله آج ہم کتاب الصلاح شروع کر رہے ہیں بھائی اس سے پہلے صاحب خدوری نے آپ کو نجاستوں سے پاکی کا طریقہ سکھلا دیا بھائی نجاست چاہے وہ حکمی ہو یا حقیقی ہو سارا بیان ہو گیا وضو غسل وغیرہ کا طریقہ کپڑوں کو پاک کرنے کا طریقہ آپ نماز کے بارے میں بیان کریں گے جو کہ سب سے اہم ترین عبادت ہے تو اس لیے طہارت کے بعد اب صلاۃ ذکر کر رہے ہیں بھائی تو سب سے پہلے نمازوں کے اوقات ذکر کریں گے آج بھائی کہتے ہیں اول وقت الفجر اذا طلع الفجر الثانی فجر کی نماز کا اول وقت جو ہے اذا طلع الفجر الثانی جب فجر ثانی طلوع ہو جائے بھائی فجر ثانی کیا ہو جائے بھائی آپ نے سنا ہوگا صبح کاذب اور صبح صادق بھائی تو اول وقت یہ فجر ثانی جب طلوع ہو جائے یعنی جب صبح صادق طلوع ہو جائے بھائی یاد رکھو اگر کبھی آپ افق کا افق کہتے ہیں بھائی آسمان کا جو کنارہ ہے زمین کے ساتھ جو ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے مشرق کی طرف آپ افق کے کا مشاہدہ کریں بھائی تو صبح بھائی فجر کے وقت بھائی سب سے پہلے اس طرف رات ہی پہلے تاریکی چھائی ہوئی تھی پھر اس طرف تھوڑی سی روشنی دکھائی دے گی بھائی اور یہ روشنی جو ہوگی ستون کی طرح ہوگی بھائی جیسے ستون سیدھا کھڑا ہوتا ہے اسی طرح بھائی سفید کچھ روشنی نظر آئے گی اسے صبح کاذب کہتے ہیں بھائی کیا کہتے ہیں صبح کاذب کہتے ہیں سارا کنارہ افق کا روشن نہیں ہوگا بلکہ یہ کس کی طرح ہوگی ستون کی طرح بھائی اسے صبح کاذب کہتے ہیں یا فجر اول کہتے ہیں اور اس کی یہ کچھ دیر کے لیے یہ روشنی رہے گی پھر اسی طرح اندھیرا چھا جاتا ہے بھائی پھر اس کے کچھ دیر کے بعد بھائی پھر آسمان کے اس کنارے پر مشرق کی طرف پھر روشنی پھیلنا شروع ہوتی ہے اور یہ روشنی چوڑائی کی صورت میں ہوتی ہے یعنی سارا کنارہ کیا ہو جاتا ہے روشن ہو جاتا ہے پہلی کس کی طرح تھی ستون کی طرح بھائی اور یہ کس طرح ہوگی چوڑائی میں سارا کنارہ بھائی اور پھر دوبارہ سیاہی نہیں آئے گی اب روشنی بڑھتی ہی چلی جائے گی آہستہ آہستہ یہ ہے صبح صادق مولانا یہ ہے فجر ثانی بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی تو فجر کی نماز کا اول وقت یہ صبح صادق سے شروع ہوتا ہے صبح کاذب سے نہیں ہوتا بھائی مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی یہی بات بیان کر رہے ہیں بھائی کہتے ہیں اول وقت الفجر اذا طلع الفجر الثانی فجر کی نماز کا اول وقت جو ہے جب فجر ثانی طلوع ہو جائے بھائی فجر ثانی کیا معنی خود صاحب کتاب آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہتے ہیں وہو البیاض المعترض فی الافق وہ سفیدی ہے جو معترض ہو چوڑائی میں ہو پھیلی ہوئی ہو فی الافق افق کس کو کہتے ہیں بھائی آسمان کا کنارہ بھائی سمجھ میں جو زمین کے ساتھ ملا ہوا دکھائی دیتا ہے تو آسمان کے کناروں میں پھیلی ہوئی سفیدی ہوتی ہے
اور میں نے بتلایا یہ پھر بڑھتی ہی چلی جاتی ہے، جبکہ صبح کاذب کیا تھی، وہ روشنی تھوڑی دیر ہوئی اور پھر ختم ہو گئی، پھر تاریکی چھا جاتی. تو اس وقت یہ اول وقت ہے فجر کا، یعنی فجر کا وقت شروع ہو گیا مولانا، جیسے چوڑائی میں تھوڑی سی روشنی نظر آئی بھائی فجر کا وقت شروع ہو گیا. وآخر وقتها ما لم تطلع الشمس، اور اس فجر کی نماز کا آخری وقت جو ہے جب تک سورج طلوع نہ ہو جائے. جب سورج طلوع ہو جائے گا فجر کا وقت کیا ہوا؟ ختم ہو گیا. سورج کا تھوڑا سا کنارہ بھی نکل آیا بس بھائی فجر کا وقت کیا ہوا؟ ختم ہو گیا. تو یہ نہیں کہ پورا سورج نکلے گا پھر ختم ہوگا، نہیں بھائی، تھوڑا سا کنارہ نکل آیا، نظر آنے لگ پڑا، بس فجر کا وقت ختم ہوا. تو کہتے ہیں اب آخر وقتها، اور فجر کی نماز کا آخری وقت جو ہے، ما لم تطلع الشمس، جب تک سورج طلوع نہ ہو جائے. وأول وقت الظهر إذا زالت الشمس، اور ظہر کی نماز کا اول وقت ہے جب سورج ڈھل جائے. إذا زالت الشمس، جب سورج کیا ہو؟ ڈھل جائے. بس دیکھیں سورج جو ہے مشرق سے نکلتا ہے اور آہستہ آہستہ بلند ہوتا جاتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے یہ عین سر کے اوپر آ جاتا ہے، اور پھر کس طرف چلنا شروع کر دیتا ہے؟ مغرب کی طرف. بھائی پہلے بلندی کی طرف تھا، اب مغرب کی طرف سفر، یعنی نیچے اترائی کا سفر شروع ہو گیا اس کا. تو یہ جو سورج عین سر پر جس وقت آ جاتا ہے بھائی، اس سے جب آگے نکل جائے تو ہم کہیں گے سورج ڈھل گیا. بھائی سورج کیا ہوا؟ ڈھل گیا. بھائی سورج ڈھل گیا تو پہلے سائے سورج مشرق سے نکلا تھا، تو سائے کس طرف تھے؟ مغرب کی طرف. پھر یہ سر پر آ جائے گا، اور پھر یہ جب مغرب کی طرف جائے گا تو سایہ کس طرف آ گیا؟ تو بس یہ سایہ عین جب اب کس طرف آ جائے؟ مشرق کی طرف آ جائے بھائی، معمولی سے بھی، بس تو ہم کیا کہیں گے؟ سورج ڈھل گیا ہے. تو یہ ظہر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا، جیسے سورج کو زوال ہوا فوراً وقت ظہر کا شروع ہو گیا. تو کہتے ہیں وأول وقت الظهر إذا زالت الشمس، اور ظہر کی نماز کا پہلا وقت جو ہے جب سورج ڈھل جائے. وآخر وقتها، اور اس کا آخری وقت عند ابی حنیفة رحمہ اللہ، امام صاحب کے نزدیک، إذا صار ظل كل شيء مثليه، جب ہو جائے، إذا صار جب ہو جائے، ظل كل شيء سایہ ہر چیز کا، ظل کہتے ہیں سائے ہو گئی، جب ہو جائے سایہ ہر چیز کا، مثلی ہی، اس کے دو مثل مولانا، مثلی نہیں تھا یہ مولانا، تثنیہ نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، مثلی ہی، اس کے دو مثل ہو جائے، یعنی دگنا ہو جائے، سوا فیض زوالی، علاوہ فیض زوال کے بھائی، علاوہ فیض زوال. فے بھی سائے کو کہتے ہیں، زوال کے سائے کے علاوہ اس کا سایہ کتنا ہو جائے؟ اس کے دو مثل ہو جائے. بھئی دیکھو سائے کے دو نام آ گئے، ایک ظل اور ایک فے. سورج کا سایہ زوال کے بعد جو ہے یہ فے کہلاتا ہے، اور زوال سے پہلے ظل کہلاتا ہے. بھائی اچھا، تو دو نام یہاں پر آئے مولانا، ایک ظل اور ایک فے. ظل وہ سایہ جو زوال سے پہلے پہلے ہو بھائی، وہ کیا کہلاتا ہے؟ ظل کہلاتا ہے. اور فے وہ سایہ جو زوال کے بعد ہو مولانا، وہ فے کہلاتا ہے. لیکن زوال کے بعد بھی کبھی کبھار ظل کہہ دیتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟
تو امام صاحب فرماتے ہیں بھائی جب ہر چیز کا سایہ اس کے دگنا ہو جائے علاوہ زوال کے سائے کے تو یہ ظہر کا آخری وقت ہے، اس کے بعد اب ظہر کا وقت کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا، عصر کا وقت شروع ہو گیا۔ جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں جبکہ ہر چیز کا سایہ اس کے ایک مثل ہو جائے فے زوال کے علاوہ۔ بھئی دیکھو مثال سے بات سمجھ میں آئے گی، آپ ایک لکڑی سیدھی زمین میں گاڑ دیں بھائی، مثلا وہ لکڑی ہے 4 فٹ کی بھائی، اب سورج مشرق سے نکلے گا تو اس لکڑی کا سایہ مغرب کی جانب ہوگا اور کافی لمبا ہوگا، سورج جوں جوں بلند ہوتا جائے گا سایہ چھوٹا ہوتا جائے گا، ایک وقت آئے گا کہ عین سر پر سورج آ جائے گا، اس وقت لکڑی کا جو سایہ ہے یہ زوال کہلاتا ہے بھائی۔ کیا کہلاتا ہے؟ عین جب سورج سر پر آ جائے اس وقت جو لکڑی کا سایہ ہوگا وہ کیا کہلائے گا؟ فے زوال۔ اب آپ اس کی پیمائش کر لیں مولانا، مثلا 4 فٹ کی لکڑی تھی، اس وقت سایہ ہے مثلا 4 انچ بھائی، سایہ چھوٹا ہوگا بھائی، کتنا سایہ ہے؟ 4 انچ کا۔ اب یہ جیسے ہی یہ سایہ مشرق کی طرف ہوا فوراً کیا کہیں گے ہم؟ سورج ڈھل گیا ہے، سورج کو زوال آ گیا بھائی، اب کون سا وقت شروع ہو گیا؟ ظہر کا وقت۔ اور اب ظہر کا وقت چلتا رہے گا جب تک کہ اس لکڑی کا سایہ اس کے 2 مثل ہو جائے علاوہ فے زوال۔ تو یہ لکڑی تھی مثلا زمین سے اوپر 4 فٹ ہے بھائی، زمین سے اوپر کتنی ہے؟ 4 فٹ، اور 4 فٹ اس سے دگنا سایہ ہو جائے کتنا ہو گیا؟ 8 فٹ، اور 7 و فے زوال کو بھی جمع کرو کتنا ہو گیا؟ 8 فٹ 4 انچ۔ تو اس لکڑی کا سایہ اس سے دگنا ہو جائے علاوہ فے زوال کے، تو فے زوال کے علاوہ دگنا ہو اور 7 کو بھی ملاؤ، تو جب اس لکڑی کا سایہ 8 فٹ 4 انچ ہو جائے گا یہ ظہر کا آخری وقت ہے، یہ ختم ہوا مولانا، اس سے آگے وقت وہی وقت کیا ہو جائے گا؟ بات سمجھ میں آگئی سب کو؟ تو فعل زوال کے علاوہ کا یہ مطلب ہے، یعنی اس کے علاوہ دگنا ہو، ورنہ تو 8 فٹ بھی سایہ کیا ہو گیا تھا؟ دگنا، لیکن ابھی ظہر کا وقت باقی ہے، فے زوال کو ہم نے جمع نہیں کیا اس کے ساتھ، وہ بھی جمع کر دو تو کتنا ہو گیا؟ 8 فٹ 4 انچ۔ تو ابھی یہ 8 فٹ سے لے کر 4 انچ تک ابھی سایہ اور لمبا ہوگا، اتنا وقت ابھی بھی باقی ہے، پھر جب 8 فٹ 4 انچ ہو جائے سایہ تو ہم کیا کہیں گے؟ ظہر کا وقت یہ پورا ہو گیا۔ مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وآخر وقتها عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، اور ظہر کی نماز کا آخری وقت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک وہی، اذا فار ظل کل شیء مثلیہ سوا فی الزوال، جب ہو جائے سایہ ہر چیز کا اس کے 2 مثل علاوہ فی الزوال کے، علاوہ زوال کے سائے کے۔ وقال ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ اذا فار ظل کل شیء مثلہ، یہ تو امام صاحب کا قول تھا، وہ کیا فرماتے ہیں؟ فے زوال کے علاوہ کتنا ہو جائے سایہ؟ 2 مثل ہو جائے، دگنا ہو جائے، لیکن صاحبین فرماتے ہیں نہیں، فے زوال کے علاوہ 1 مثل ہو جائے بس، یہ کیا ہے؟ ظہر کا آخری وقت ہے، سمجھ میں آئے؟ تو یہ جلدی ہو جائے گا ذرا۔ تو وہ فرماتے ہیں اذا فار ظل کل شیء مثلہ، جب ہو جائے ہر چیز کا سایہ اس کے 1 مثل بھائی، اس کے 1 مثل ہو جائے، اور ساتھ وہ فے زوال بھی ہو جائے گا بھائی۔ واول وقت العصر اذا خرج وقت الظهر على القولین، مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بھائی
عصر کا وقت جب سایہ دو مثل ہو جائے علاوہ فی زوال کے تو اس وقت عصر کا وقت پھر اس کے بعد شروع ہو جائے گا بھائی اس کا تو صاحبین فرماتے ہیں جب ایک مثل ہو جائے علاوہ فی زوال کے تو پھر ظہر کا وقت ختم ہو جائے گا بھائی ختم تو عصر کی نماز مولانا کس وقت پڑھی جاتی ہے بھائی آج کل بھائی یہ کتنا سایہ ہوتا ہے اس وقت دو مثل ہوتا ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی دو مثل ہوتا ہے لیکن ایک مثل کے بعد بھی اگر آپ پڑھنا چاہیں کسی مجبوری وغیرہ کی وجہ سے تو پڑھ سکتے ہیں بھائی اس وقت بھی ہاں بہتر یہ ہے کہ اسی وقت پڑھی جائے لیکن مثلا اگر آپ سفر میں ہیں یا کہیں ہیں اور ایک مثل کے بعد جو ہے مثلا گاڑی کہیں رک جاتی ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں وہاں پر عصر کی نماز پڑھ سکتے ہیں بھائی عصر کی نماز بہتر تو یہ کہ اس وقت میں ہو لیکن ایک مثل کے بعد بھی جائز ہے بھائی واول وقت العصر اذا خرج وقت الظهر على القولين اور عصر کی نماز کا اول وقت جو ہے اذا خرج وقت الظهر جب نکل جائے ظہر کی نماز کا وقت على القولين دونوں قولوں پر دونوں قولوں کے مطابق بھائی جب ظہر کا وقت نکل جائے بھائی تو پھر کیا ہوگا عصر کا وقت شروع ہوگا بھائی دونوں قولوں کے مطابق یعنی امام صاحب کے نزدیک کب شروع ہوگا عصر کا وقت اور صاحبین کے نزدیک ہاں اس کے بعد شروع ہو جائے گا ظہر کا وقت مسئلہ سمجھ میں آیا وآخر وقتها ما لم تغرب الشمس اور آخری وقت جو ہے عصر کی نماز کا جب تک کہ سورج غروب نہ ہو جائے سورج غروب ہو جائے گا تو عصر کی نماز کا وقت ختم ہوا بھائی ختم ہوا بھائی یاد رکھو عصر کی نماز کا وقت شروع ہو جائے تو پھر ایک وقت آتا ہے بھائی سورج پر ویسے ہم نظریں نہیں جما سکتے لیکن عین صبح کے وقت جب سورج نکلتا ہے اس وقت آپ آرام سے سورج کو دیکھنا چاہیں تو اس پر نظریں جما کر اسے دیکھ سکتے ہیں لیکن تھوڑی دیر بعد آہستہ آہستہ اس میں تیزی آ جاتی ہے پھر اس پر نظر جمانا ممکن نہیں رہتا اسی طرح شام کے وقت بھی ہوتا ہے بھائی سورج پر نظریں جمانا ممکن نہیں ہوتا لیکن پھر جوں بالکل کنارے کے قریب ہو جاتا ہے سورج تو ایک وقت آتا ہے کہ اب اس پر آرام سے نظریں ٹھہر جاتی ہیں اس کا رنگ سرخی مائل اور زرد ہو جاتا ہے بھائی تو یہ وقت جب سورج کا رنگ بدل جائے اس پر آنکھیں جماؤ تو آنکھیں نہ چندھیائیں بلکہ نظر جم سکے اس پر ٹھہر سکے تو یہ وقت ہے تو ابھی عصر کا لیکن اس وقت نماز پڑھنا مکروہ ہے بھائی تو اس سے پہلے پہلے نماز پڑھی جائے بھائی سمجھ میں آیا بھائی جب سورج کا اسی طرح جب سورج طلوع ہو رہا ہو تو اس وقت بھی درست نہیں ہے بھائی نماز کا پڑھنا جب وہ سورج بلند ہو جائے اس پر نظر نہ جمتی ہو تو اس وقت پھر نماز وغیرہ پڑھ سکتا ہے کوئی نفل پڑھنا چاہتا ہے یا قضا نمازیں پڑھنا چاہتا ہے سمجھے تین وقت ایسے ہیں ہمارا نا اس وقت کوئی نماز جائز نہیں ہے ایک جب سورج طلوع ہو رہا ہو ایک سورج جب غروب ہو رہا ہو اور ایک جب سورج عین سر کے اوپر ہو ان تین اوقات کے اندر کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے بھائی سمجھ میں اس وقت ان وقتوں میں قضا نماز بھی نہیں بھائی صحیح اور سجدہ تلاوت بھی نہیں صحیح نوافل بھی نہیں صحیح سنتیں بھی نہیں صحیح بھائی ان میں نہیں پڑھنی چاہیے بھائی سمجھ میں آیا بھائی ہاں ان کے علاوہ جو باقی اوقات ہیں ان میں بعض اوقات ایسے ہیں جن میں نوافل یا سنتیں تو مکروہ ہیں
لیکن قضا پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے. مثلا جب فجر طلوع ہو گئی تو سورج نکلنے تک نوافل وغیرہ نہ پڑھے بھائی, اس وقت نوافل نہیں درست بھائی. ہاں قضا نمازیں پڑھ سکتا ہے اس وقت میں, فجر ثانی سے لے کر کب تک, طلوع شمس تک. اس وقت میں صرف بھائی وہ دو سنتیں پڑھے اور دو فجر کے فرض پڑھے بھائی, اور نوافل وغیرہ نہ پڑھے بھائی. ہاں اگر قضا نمازیں پڑھنا چاہتا ہے وہ پڑھ سکتا ہے بھائی, سجدہ تلاوت کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اسی طرح جب عصر کی نماز پڑھ لے تو عصر کی نماز کے بعد بھائی نوافل پڑھنا درست نہیں بھائی, نوافل نہ پڑھے اس وقت. ہاں قضا نمازیں پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے, لیکن کب تک, جب تک سورج کا رنگ ابھی بدلا نہ ہو, اس سے پہلے پہلے تک. تو کہتے ہیں بھائی وآخر وقتها ما لم تغرب الشمس, اور عصر کی نماز کا آخری وقت جب تک کہ سورج غروب نہ ہو جائے. وأول وقت المغرب اذا غربت الشمس, اور مغرب کی نماز کا اول وقت جو ہے جب سورج غروب ہو جائے, سورج غروب ہوتے ہی مغرب کی نماز کا وقت شروع ہوا. وآخر وقتها ما لم تغرب الشفق, اور اس کا آخری وقت کون سا ہے, جب تک کہ شفق غائب نہ ہو جائے بھائی. مغرب کی نماز کا آخری وقت کون سا ہے, جب تک شفق غائب نہ ہو جائے بھائی. بھائی شفق کس چیز کا نام ہے دیکھیے بھائی, کہتے ہیں وَهُوَ الْبَيَاضُ الَّذِي يُرَى فِي الْأُفُقِ بَعْدَ الْحُمْرَةِ, شفق وہ سفیدی ہے جو دکھائی دیتی ہے فی الافق, افق میں آسمان کے کنارے میں, بعد الحمرتی سرخی کے بعد. بھائی جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو آسمان کا یہ کنارہ سرخ رہتا ہے تھوڑی دیر تک, اس کے بعد پھر سفیدی آ جاتی ہے کچھ بھائی, تو اس کچھ دیر تک پھر یہ سفیدی رہتی ہے, پھر یہ سفیدی بھی ختم ہو جاتی ہے اور تاریکی چھا جاتی ہے بھائی, کنارہ سیاہ ہو جاتا ہے. ترتیب سمجھ میں آئی, سورج غروب ہونے کے بعد بھائی یہ آسمان کا کنارہ مغرب کی طرف پہلے کس طرح دکھائی دے گا, سرخ, پھر وہ تھوڑی دیر تک یہ رہے گا, اس کے بعد سفیدی, پھر یہ سفیدی کافی دیر تک رہتی ہے, پھر سفیدی ختم ہو جائے گی اور سیاہی تاریکی چھا جائے گی بھائی. تو اب یہ جو افق پر سرخی یا سفیدی تھی اسے شفق کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شفق. صاحبین آگے ذکر ہو رہا ہے قول بھائی, صاحبین فرماتے ہیں شفق اس سرخی کا نام ہے. شفق کس چیز کا نام؟ سرخی کا نام ہے. تو مغرب کی نماز اس وقت تک پڑھے جب تک کہ شفق غائب نہ ہو جائے, تو معلوم بہت تھوڑا سا وقت ہے. معلوم ہوا بھائی شفق چند منٹوں کے لیے, وہ سرخی چند منٹوں کے لیے ہوتی ہے بھائی, چند منٹوں کے لیے. تو وہ کہتے ہیں شفق اس سرخی کا نام ہے. تو یہ آخری, جب یہ شفق ختم ہو جائے گی, مغرب کی نماز کا وقت بھی ختم ہو جائے گا, جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ شفق اس سرخی کا نام نہیں ہے بلکہ کس کا نام ہے؟ سفیدی کا نام. اس سرخی کے بعد سفیدی آتی ہے اور وہ کافی دیر تک رہتی ہے, وہ فرماتے ہیں اس کا نام شفق ہے, اور جب تک یہ شفق, یہ سفیدی ختم نہیں ہوتی, اس وقت تک مغرب کی نماز کا وقت ہے. جب یہ ختم ہو جائے گی تو مغرب کی نماز کا وقت ختم ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ اور اسی پر فتویٰ مولانا, سمجھ میں آیا؟ تو امام صاحب کے قول کو پسند کیا بھائی علماء نے, زیادہ اسی کی طرف گئے ہیں کہ شفق کس چیز کا نام ہے؟ سفیدی کا نام ہے, اور یہ سفیدی کافی دیر تک رہتی ہے, سورج ڈوبنے کے بعد تقریباً کوئی گھنٹے بعد جا کر ختم ہوتی ہے, گھنٹہ یا اس سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے بھائی, ڈیڑھ گھنٹے تک بعض اوقات تب جا کر ختم ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر عشاء کا وقت شروع ہوتا ہے. تو لہذا اس وقت میں بھی اگر کوئی مغرب کی نماز پڑھتا ہے تو ادا کہیں گے اسے, قضا نہیں.
हाँ ये बेहतर नहीं है, पढ़नी तो किस वक्त चाहिए? अव्वल वक्त में पढ़नी चाहिए जब अभी सुर्खी है, लेकिन अगर मजबूरी की वजह से कभी ताखीर भी हो जाए तो ये न समझें कि मेरी मगरिब की नमाज कजा हो गई है, बल्कि उस वक्त के अंदर क्या कर लें, अदा कर लें। ये अदा है, कजा नहीं है भाई। तो कहते हैं वह अव्वल वक्त मगरबी इदा गरबत शम्स व आखिर वक्तहा मा लम तगिब शफक। अव्वल वक्त मगरिब का जब सूरज गुरूब हो जाए और इसका आखिरी वक्त जो है जब तक शफक गायब ना हो जाए। वह हुवल बै शफक किसको कहते हैं, अब दो कौल जिक्र कर रहे हैं। वह हुवल बयाजुल्लदी युरा फिल उफुक बाद अल हमरत इंद अबी हनीफा रहिमहुल्लाह। इमाम साहब के नजदीक वो सफेदी है अल्लदी युराब जो कि दिखाई देती है फिल उफुक उफुक में आसमान के किनारे में बाद अल हमरति किसके बाद सुर्खी के बाद। वकाल अबू यूसुफ व मोहम्मद रहिमहुमल्लाह साहिबैन फरमाते हैं हुवल हुमरतु शफक क्या है, वो सुर्खी है जी। तो उनके नजदीक मालूम हुआ इस कौल के मुताबिक मगरिब का वक्त बड़ा खलील है और इमाम साहब के मुताबिक तवील है खतरे भाई। वह अव्वल वक्त इशा इदा गाब शफक और ईशा का अव्वल वक्त जो है जब शफक गायब हो जाए भाई, जब शफक क्या हो गायब हो जाए। वह आखिर वक्त यहाँ मालम यतलुल फजर उस्तानी और ईशा की नमाज का आखिरी वक्त भाई मालम यतलुल फजर उस्तानी जब तक के फजर सानी तुलू ना हो जाए, जब तक सुबह सादिक तुलू ना हो जाए उस वक्त तक ईशा की नमाज का वक्त है भाई। मसला समझ में आया भाई, लेकिन निस्फ लैल से पहले पढ़नी चाहिए ईशा की नमाज भाई, निस्फ लैल से पहले भाई। व अव्वल वक्त अल-वित्र बाद अल-इशाई भाई, भाई ये तो फर्ज नमाजों का बयान हुआ, साथ एक नमाज वाजिब भी है भाई वितर, अब उसका भी बतला रहे हैं। व अव्वल वक्त अल-वित्र बाद अल-इशाई और वितर की नमाज का अव्वल वक्त जो है ईशा के बाद है, ईशा की नमाज के बाद बस सोने, यानी ईशा के बाद, ईशा की नमाज पढ़ने के बाद वितर पढ़े जाएंगे, उससे पहले नहीं। तो जब ईशा की नमाज पढ़ लेगा तो फौरन वितर अब पढ़ सकता है उसके बाद भाई, ये वक्त शुरू हो गया उसका। वह आखिर वक्त यहाँ मालम यतलुल फजर और इसका आखिरी वक्त जो है जब तक कि फजर तुलू ना हो जाए भाई, फजर तुलू ना हो। ये तो इनके औकात थे नमाजों के औकात भाई, इन औकात में पढ़ी जाएंगी तो ये अदा हैं कजा नहीं भाई। अब मुस्तहब औकात कौन से हैं भाई कि जिनमें अदा करना पसंदीदा है, बेहतर है भाई, सवाब ज्यादा है, वो बतला रहे हैं। ويستحب الإسفار بالفجر والإبراد بالظهر في الصيف اور مستحب ہے, مستحب کون سا کس کو کہتے ہیں بھائی, کون سا عمل, وہ عمل جس کے کرنے پر تو ثواب لیکن نہ کرنے پر گناہ کوئی نہ ہو, وہ کیا کہلاتا ہے, مستحب جی, یعنی پسندیدہ ہے, بہتر ہے۔ ويستحب الاسفار, اسفار کا معنی روشن کرنا, اسفر یسفر اسفار کا معنی روشن, اور مستحب ہے روشن کرنا بالفجر فجر کے میں بھائی, نماز فجر روشنی کر کے پڑھنا افضل ہے بھائی۔ اول جب افق پر صبح صادق کو آپ نے دیکھ لیا بھائی, صبح صادق بھائی وہ روشنی پھیل گئی افق پر تو تاریخی چھائی ہوتی ہے ہر طرف, بس وہ کنارہ ہلکا سا سفید ہو گیا بھائی, تو فجر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا۔ لیکن پسندیدہ کیا ہے, اس وقت پڑھے یا جب ذرا کچھ روشنی ہو جائے بھائی, جب روشنی تھوڑی سی ہو جائے تو یہ مستحب ہے مولانا, اور مستحب ہے جی اسفار بھائی روشن کرنا بالفجر فجر کی نماز میں۔ والابراد اور ٹھنڈا کرنا, ابراد بالظہر اور ظہر کی نماز کو ذرا ٹھنڈا کرنا, فی الصیف گرمیوں کے اندر بھائی, صیف گرمیوں کو کہتے ہیں۔ وتقدیمها اور اس کو مقدم کرنا, فی الشتاء سردیوں میں بھائی, بھائی گرمیوں کے اندر ظہر کی نماز
जरा थोड़ी सी देर से पढ़नी चाहिए, जब सूरज की तपिश कम हो जाए। भाई सूरज की तपिश क्या हो? कम हो जाए, ऐन सर पे सूरज होगा भाई, अपने उसकी तपिश उरूज पर होगी, फिर थोड़ी देर के बाद जब वो ढल जाएगा तो अच्छा खासा फर्क पड़ जाता है उसकी तपिश में भाई, तो थोड़ी सी ताखीर हो। यानी ये माना वाल इबरादु बिज़ ज़ोहर का क्या माना? ज़ोहर का जरा जरा थोड़ा ठंडा, तो समझ में आया? मतलब सूरज ढलता है 12:15 बजे भाई, लेकिन नमाज कितने बजे हम जाकर पढ़ते हैं? 1:30 बजे जाकर पढ़ते हैं, तो ये ताखीर की कुछ शिद्दत में उससे कमी आ जाती है। और ठंडा करना जोहर को फिर सैफी गर्मियों के अंदर, तो गर्मियों में इस तरह करे, वह तकदीम हाफि शीता, और सर्दियों में क्या करे? जरा मुकदम भाई। वह तखीर उल आसरी मालम तगैयरी शम्स, और आसर को मुअख्खर करना मुस्तहब है, मालम तगैयरी शम्स, जब तक के सूरज बदल ना जाए भाई। मैंने बताया जब सूरज बदल जाएगा भाई, अब क्या हो गया? अब भी असर की नमाज आप पढ़ेंगे भाई, है तो असर का वक्त, नमाज तो हो जाएगी लेकिन मकरूह है भाई, नमाज क्या है? मकरूह है, इससे पहले पहले पढ़े सूरज बदलने से पहले। व ताखीरुल असरी मालम ततगैयरी शम्स, और असर को मौखर करना जब तक कि सूरज बदल ना जाए, मुतगैयर ना हो जाए। व ताजीलुल मगरिबी, और मगरिब में जल्दी करना भाई, सूरज गुरूब होते ही फौरन क्या करनी चाहिए? मगरिब की नमाज पढ़नी चाहिए। इसका जी साहिबैन के कौल के मुताबिक तो वक्त ही बहुत थोड़ा बनता है भाई। व ताखीर उल ईशा इला मा क़ब्ल सुलुसिल लैली, और मुअख्खर करना ईशा को सुलुसिल लैल से पहले तक भाई, रात के एक तिहाई से पहले तक ईशा को क्या करना चाहिए? मुअख्खर करे भाई, रात के तीन हिस्से कर दें। मसलन रात कितने? 9 घंटे की है, तो कितने घंटे का सुलुस हुआ? 3 घंटे भाई, तो बस सुलुस से लैल तीसरा हिस्सा हिसाब कर लो, उस तीसरे हिस्से से पहले तक उसे मुअख्खर करना चाहिए, इससे ज्यादा मुअख्खर नहीं करना चाहिए। व ताजीलुल मगरिबी व ताखीरुल ईशा इला मा क़ब्ला सुलुसिल लैली, और ईशा को मौखर करना सुलुसिल लैल से पहले तक। वयुस्तहब्बु फिल वित्र लिमन यअलफु सलातल लैली अन युअख्खिर अल वित्र इला आखिरिल लैली, और मुस्तहब है वितर में लिमन यअलफु उस शख्स के लिए जो आदी है रात की नमाज का। अलिफा या अलफू के माने है किसी चीज से मानूस होना भाई, किसी चीज का आदि होना, वो शख्स जिसको आदत है सलातुल लैल की, सलातुल लैल से तहज्जुद मुराद है भाई, वो शख्स जिसे तहज्जुद की आदत है उसके लिए वितरों में मुस्तहब क्या है कि अन युअख्खिर अल वित्र इला आखिरिल लैली, के वितर को क्या कर दे? मुअख्खर कर दे इला आखिरिल लैली, कब तक? आखिरी वक्त, आखिरी लैल तक भाई, यानी जहां जिस वक्त तहज्जुद पढ़ेगा तो तहज्जुद के बाद उसे वितर पढ़ने चाहिए भाई। तहज्जुद किस वक्त पढ़े जाएंगे भाई? आखिर लैल में पढ़े जाएंगे ना, तो वितर को भी उस वक्त तक मुअख्खर कर दे और तहज्जुद के बाद पढ़े भाई। व इल्लम यसिक बिल इंतिबाही औ तरा क़ब्ल नौमी, और अगर उसे यकीन न हो बिल इंतिबाही बेदार होने का औ तरा क़ब्ल नौमी, तो वितर पढ़ ले नौ सोने से पहले भाई। भाई वितर का वक्त हो ईशा की नमाज के बाद शुरू हो गया, तो जिसे जिसको तहज्जुद की आदत है तहज्जुद के लिए उठता है, उसे यकीन है मैं उठ जाऊंगा तहज्जुद की नमाज के लिए, तो वितर को मौखर कर दे, और जब तहज्जुद पढ़े तो उसके बाद क्या पढ़ ले? वितर पढ़ ले। और जिसे यकीन नहीं है कि पता नहीं मेरी आंख खुलती है या नहीं खुलती तहज्जुद के वक्त, तो उसे क्या कर लेना चाहिए? सोने से पहले वितर पढ़ लेने चाहिए भाई। ये माना है वह इल्लम यसिक, और अगर उसे एतमाद ना हो यकीन ना हो बिल इंतिबाही बेदार होने का औ तरा क़ब्ल नौमी, तो वितर पढ़ ले सोने से पहले भाई। चलिए बस, मौलाना हाज़ा हुवल मराम, वल्लाहु आलम बिहकीकतिल कलाम।